مانچسٹر آف پاکستان کس شہر کو کہا جاتا ہے؟ آپ کی آپشنز ہیں آپشن اے بہاول پور، آپشن بی کراچی، آپشن سی فیصل آباد یا آپشن ڈی سیالکوٹ۔ مانچسٹر آف پاکستان کس شہر کو کہا جاتا ہے؟ ناؤ آئی فیل وارم لٹل بٹ۔ اسی لیے ہم نے آپ کو لائف لائنز بھی دی ہیں تاکہ آپ ان کا استعمال کر سکیں اور جتنا آگے جا سکتے ہیں۔ نہیں کراچی تو نہیں ہو سکتا بیکاز اٹس اے سٹی آف لائٹ۔ مانچسٹر آف پاکستان کس شہر کو کہا جاتا ہے؟ بہاول پور، کراچی، فیصل آباد یا سیالکوٹ؟ ناٹ سیالکوٹ، آئی ایم کنفیوز بٹوین بہاول پور اینڈ فیصل آباد۔ اوکے، بٹ اٹس آپشن سی فیصل آباد، کیونکہ یہاں پہ انڈسٹریز بہت زیادہ ہیں۔ فیصل آباد۔ فیصل آباد؟ جی بالکل۔ اچھا، آپ پہلے اے اور سی میں کنفیوز تھیں، بہاول پور اینڈ فیصل آباد۔ اچھا، تو پھر آپ نے فائنل آنسر کیسے، آپ سی پھر کے بارے میں آپ کیسے کنوینس ہو گئے؟ کراچی سٹی آف لائٹ۔ ٹھیک ہے، اوکے۔ سیالکوٹ یو نو اٹس مشہور ہے، فٹ بالس کے حوالے سے سامان وغیرہ بنتا ہے۔ بہاول پور کبھی سنا نہیں۔ اچھا، یہ تو پتا ہے کہ شہر ہے، انڈسٹریز نہیں ہے۔ فیصل آباد اور گجرا والا میں ہے انڈسٹریز۔ اچھا، اوکے، تو فیصل آباد بیکاز یہاں انڈسٹریز ہیں، مانچسٹر آف پاکستان۔ اچھا، تو فائنل آنسر فیصل آباد؟ جی پکا؟ غلط ہوا تو گیم از اوور۔ نہیں، آئی ایم شیور، پکا، شیور۔ فیصل آباد، آپشن سی کو لاک کیجیے، فیصل آباد۔ آپشن سی، مانچسٹر آف پاکستان کس شہر کو کہا جاتا ہے؟ آپ نے آپشن لی ہے آپشن سی فیصل آباد۔ لیٹس فائنڈ آؤٹ دا رائٹ آنسر۔ بالکل صحیح جواب ہے، فیصل آباد کو مانچسٹر آف پاکستان کہا جاتا ہے۔